عمر بن عبدالعزیز اہل سنت کے نزدیک پانچویں خلیفہ راشد ہے، یہ ہماری عقائد کی کتابوں میں لکھا ہے، پانچویں خلیفہ راشد ہے، ان کے دور میں حضرت عمر کا دور واپس آ گیا، لیکن اس کے باوجود عبداللہ بن مبارک سے کسی نے پوچھا امیر معاویہ افضل ہے یا عمر بن عبدالعزیز، تو آپ نے فرمایا حضرت امیر معاویہ نے جو حضور کے ساتھ جہاد کیا، جس گھوڑے کے اوپر سوار ہوئے، اس گھوڑے کے ناک کے اندر جو مٹی داخل ہوئی نا، عمر بن عبدالعزیز تو اس کے مقابلہ بھی نہیں کر سکتے۔